अस्सलाम अलैकुम। छज तो बोले परूण की बोले, छज तो बोले परूण की बोले। इसका मतलब आप समझे, समझाता हूँ आपको। हम करें बात दलीलों से तो रद्द होती है, और उनके होंठों की खामोशी भी सनद होती है। और सर से गुजरा ही चला जाता है वो पानी की तरह, जानता भी है कि बर्दाश्त की हद होती है। दोस्तों, मैं अभी सुन रहा था शहबाज गिल साहब जो तकरीर कर रहे थे कि जी यूसुफ रज़ा गिलानी के बेटे की वीडियो लीक हो गई है, लिहाजा अब वो जो है इलेक्शन लड़ने के काबिल ही नहीं रहे। ओए होए, वो इलेक्शन लड़ने के काबिल ही नहीं रहे। और पूरा फवाद चौधरी को कहा कि जाओ जाओ इलेक्शन कमीशन के दफ्तर जाओ, जाके शिकायत लाओ, घर जाके शिकायत लावांगी, शिकायत शिकायत लाओ। वो शिकायत लगाने गए तो आगे दफ्तर बंद, वापस आ गए। बात सर ये है, बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। जिनकी वीडियो नोटों से भरी हुई सामने आई है, इतने नोट आप देखते रहे ना। पिशावर वाली परवेज खटक का नाम आया है, इमरान खान का बनी गाला का नाम आया है, उसमें स्पीकर असद कैसर का नाम आया है। वो पाक साफ है। और एक वीडियो जिसमें वो खुद धड़ल्ले से कह रहे हैं कि जी हम उनसे वोट मांग रहे हैं, और वो मांग रहे हैं। उन्होंने तो इमरान खान को भी लेटर लिखा है कि तू खुदा के लिए पाकिस्तान को वोट दे और यूसुफ रज़ा गिलानी को वोट दे। वो तो मांग रहे हैं खुले, वो तो कह रहे हैं। उन्होंने तो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है यूसुफ रज़ा गिलानी ने कि जनाब के बेटे ने कि ये वीडियो मेरी है, और मैं धड़ल्ले से कह रहा हूँ ये मैं वोट मांगने जा रहा हूँ। और वो उनको मैंने बताया है कि तुम इस तरीके से दो, इस तरीके से दो, ताकि वो चीज़ उनकी सामने ना निकल सके। जाहिर है जो पीटीआई के लोग वोट देंगे तो वो थोड़ा सा सीक्रेसी चाहते हैं, सीक्रेसी, लेकिन ज़मीर के मुताबिक वोट देना चाहते हैं। वो तो मान रहे हैं। और इमरान खान, तुमने अपनी वीडियो मानी है? किसी परवेज खटक ने कसम उठाया कि मैं नहीं था। असद कैसर के स्पीकर हाउस में वो हुई है, उसने कसम उठाई है कि मैं नहीं था। तो कौन थे भाई? तुमने तो उसको वजीर कानून बनाए रखा है 2.5 साल तक। वो वीडियो नहीं है। और ये जो आपने एक शोशा सा छोड़ा है जिसमें ना कोई पैसे का जिक्र है, ना कोई नोट विखा मेरा मूड बढ़े, कुछ कोई चीज़ नहीं है। और वो जनाब आपको बड़ी चुभ रही है। फौरन दौड़े हुए गए इलेक्शन कमीशन के दफ्तर कि भाई साहब दरवाज़ा खोलो, असी आ गए तो यूसुफ रज़ा गिलानी नू हटाओ, असी बिला मुकाबला बढ़ना चाहते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और कोई दलील से बात करो। हम करें बात दलीलों से तो रद्द होती है, और तुम्हारे होंठों की खामोशी भी सनद होती है। वाह जी वाह, क्या बात है जी, क्या बात है तुम्हारी। वो देखो फवाद चौधरी साहब बैठा है, कहता है जी अखलाकी तौर पे वो इलेक्शन न लड़े। अरे अखलाकियात तुम सिखाओगे पीपल्स पार्टी को, नून लीग को, पीडीएम को? अखलाकियात तुम सिखाओगे? मैं एक ब्रेकिंग न्यूज़ आपको एंड पे देने लगा हूँ, आप मेरी वीडियो देखें। और तुम ब्रेकिंग न्यूज़ फिरदौस आशिक अवान हमें सिखाएगी, और इखलाकियात हमें शहबाज गिल समझाएगा, और इखलाकियात हमें निकेद अब्बा फराज शिबली समझाएगा, या इमरान खान समझाएगा जो खुद गालम गलोच करता है। ये हमें इखलाकियात सिखाएंगे, ये हमें सियासियात सिखाएंगे, ये वीडियो के स्कैंडल ये हमें बताएंगे, जिनकी पैदावार ही वीडियो है। सरतपा वाली वीडियो किसके पास है? अरशद वाली वीडियो किसके पास है? ये तो वीडियो मास्टर हैं, ये तो वीडियो मास्टर है। वीडियो दिखा के तो सारे काम करवा रहे हैं। चेयरमैन जावेद इकबाल से ये कैसे काम करवाते हैं भला बताएं? वीडियो दिखा के उनसे काम ले रहे हैं। इनके पास तो हर बंदे, ये तो काम ही नेगेटिव करते हैं शहबाज गिल वगैरह। शहबाज गिल आ गए प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए। मैं हैरान हुआ कि मैंने कहा पता नहीं कोई बहुत बड़ी चीज़ उन्होंने पकड़ ली है कि जी हाँ सुबह हम बिला मुकाबले ही हो जाएंगे। और सुबह ही तो तुम्हारी मंजी ठोकी जाएगी इंशाल्लाह, देख लेना तुम। तुम्हारे वोट, तुम तो खुद ये 4 वोट तो ये कह रहे हैं ना,
وہ کہہ رہے ہیں میرے پاس اور اس وقت بھی کمرے میں زیادہ تھے، ووٹ زیادہ تھے، تمہارے تو صبح چھوٹے لتھ جانے نے تاڑے پی ٹی آئی والوں تاڑے چھوٹے لتھ جانے نے سویرے انشاءاللہ تعالی، تمہیں کچھ نہیں ملنا۔ حفیظ شیخ فارنر کو لے آئے ہو تم، امریکہ پلٹ بندہ، امریکہ کا وفادار، جس نے قسم اٹھائی ہوئی ہے امریکہ کی کہ جناب میں تمہارا وفادار ہوں گا، اس کو تم چیئرمین سینٹ بنانا چاہتے ہو، اس کو تم پہلے وزیر خزانہ بنایا ہوا تھا تم نے، ٹھیک ہے، ڈیول نیشنل والوں کا قانون تم اس کے لیے لا رہے ہو، ٹھیک۔ یہ تو ہو گئی وہ خبریں، اور اب جو آپ کو تازہ ترین خبر دینے لگا ہوں وہ کیا ہے؟ تازہ ترین خبر یہ ہے کہ عمران خان نے جن ایم این اے کو بلایا تھا، جن ایم این ایز کو بلایا تھا، اس میں سے کھانے پہ، آپ کو پتہ ہے نا کھانے پہ بلایا تھا، اس میں سے تقریباً 20 کے قریب ایم این اے آئے ہی نہیں۔ انہوں نے کیا کہا ہے جی؟ ایک نے کہا جی کہ میری وڈی پھپھو فوت ہو گئی ہے، دوسرے نے کہا جی مینوں کرونا ہو گیا ہے، تیسرے نے کوئی اور بات کی ہے۔ 20 بندے آئے ہی نہیں عمران خان کے کھانے میں بھی۔ لو ہن میں نہیں روندی، مینوں ویکھ کے لوگ روندے نے۔ جناب تمہارا تو وہ عطا اللہ سخیلوی والا تم کرو گے کہ بالو بتیاں میں سن مارو چھمکا نہ، تمہاری صبح پریڈ ہونے والی ہے، لتر پریڈ کون سی؟ لتر پریڈ ہونے والی ہے۔ آپ کو کوئی ووٹ نہیں ملنے، ضمیر کا ووٹ، اور آپ کو تو یار وہ ڈاکٹر عامر لیاقت نہیں ان کا پی ٹی آئی والوں کا، وہ عمران خان کو مل کے باہر نکلا ہے۔ صحافیوں نے پوچھا ہے کہ جی تم ووٹ عمران خان کو دے رہے ہو؟ اس نے کہا جی ووٹ میں اپنی پسند سے دوں گا۔ منتے ترلے کر رہے ہیں، آج سندھ اسمبلی میں کیا حال کیا ہے وہ سین دکھا رہے ہیں۔ سندھ اسمبلی میں پی ٹی آئی والے نے غنڈہ گردی کی انتہا کر دی، انہوں نے تو یہ کلچر دیا ہے لوگوں کو، یہ کلچر دیا ہے پی ٹی آئی والوں نے۔ وہ دیکھیں اس کے کپڑے بیچارے کے پھٹ گئے، وہ جنہوں نے بغاوت کی ہے، اور وہ تم اگر شو آف ہینڈ والا بھی لے آؤ نا، علل اعلان تمہارے خلاف لوگ ووٹ دیں گے، اور وہ تمہیں برداشت نہیں کر سکتے۔ مزید برداشت سے باہر ایک چیز ہوگی ہے نا سر، وسوں باہر ایک چیز ہوگی، ادھر ہم کی کریے۔ اس لیے یہ بریکنگ نیوز جو میں نے آپ کو دی ہے کہ 20 ایم این اے جو پی ٹی آئی کے تھے انہوں نے کھانے میں شرکت ہی نہیں کی، ٹھیک ہے، تو سویرے انشاءاللہ تعالیٰ 20 کو 2 سے ضرب دے دیں، یہ ماحول بننا ہے، صبح یہ ماحول بننا ہے، یہ حالات ہے، اور یہ گھبرائے ہوئے ہیں، ایک سے ایک بڑھ کے پریس کانفرنس کر رہے ہیں یار، ایک سے ایک بڑھ کے پریس کانفرنس۔ شبلی فراز جاتا ہے تو شہباز گل آ جاتا ہے، شہباز گل جاتا ہے تو فواد چودھری آ جاتا ہے، فواد چودھری جاتا ہے تو ماسی وہ آ جاتی ہے، کیا نام ہے، فردوس عاشق اوان، اور اس کے بعد جناب پھپھی کٹنی آ جاتی ہے، شیخ رشید۔ تو یہ انہوں نے تماشا کیا ہوا ہے، اب ان کے صبح تک ان کی سانسیں رکی ہوئی ہیں۔ بلاول بھٹو ابھی کہہ رہا تھا جی ہم تو آرام سے ابھی سو جائیں گے اور صبح ارلی اٹھ کے تو ووٹ ڈالیں گے، اور پی ٹی آئی کی نیندیں حرام ہے۔ ان کی نیندیں حرام ہو چکی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور بھی خبریں ہیں اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے، ایم کیو ایم کو فون، کافلی کو فون، پیر پگاڑا کو فون، اور بلوچستان عوامی پارٹی کو فون، ان کے حوالے سے کوئی اطلاعات ملی ہیں، انشاءاللہ کنفرم کر کے تو آپ کو ہم وہ بھی بتائیں گے۔ تو فی الحال یہ ہے کہ 20 ارکان جو ہے ان کے کھانے میں نہیں آئے، اور جو ویڈیو سکینڈل بنانے کی کوشش کر رہے ہیں وہ نتھنگ، کچھ نہیں ہے، اور اصلی ویڈیو تو وہی ہے جس میں اتنے نوٹ پڑے ہیں نا، یہ پی ٹی آئی کی، پی ٹی آئی بکنے والے بھی پی ٹی آئی، خریدنے والے بھی پی ٹی آئی، واہ جی واہ۔ اور آپ کو یہ بتاؤں، ابھی یہ ہم تو کر رہے ہیں نا یوسف رضا گیلانی کی، پی ٹی آئی کو سندھ سے بہت بڑا دھچکا لگے گا، پی ٹی آئی کو کے پی کے سے بہت بڑا دھچکا لگے گا، پی ٹی آئی کو بلوچستان سے بہت بڑا دھچکا لگے گا، اور یہ دھچکا پنجاب میں بھی لگ جانا تھا اگر یہاں پہ سیٹلمنٹ نہ ہوتی، تو ادھر سے نون لیگ کو کم از کم 1 سیٹ اور مل سکتی تھی، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس دن پہلے دن بھی میں نے یہی بتایا تھا۔ تو یہ ویڈیو سکینڈل ہم ریجیکٹ کرتے ہیں، مسترد کرتے ہیں، یہ ڈرامے بازی ہے،
اور یہ جناب جا کے الیکشن کمیشن کا دروازہ کھڑکانے گئے ہو، وہ تمہیں روز تھپڑ پڑتے ہیں، کبھی الیکشن کمیشن سے، کبھی سپریم کورٹ سے، کبھی اپنے پی ٹی آئی ایک دوسرے کو کارے. یہ 35 کروڑ سیف اللہ بڑوں کا یہ کس نے الزام لگایا ہے؟ تمہارے الزام بھی خود ہی تم لگا رہے ہو. ٹھیک ہے جی، تھینک یو سر. اگلی ویڈیو تک تازہ دم رہنا ہے. بریکنگ نیوز آپ کو قانونی ٹی وی سے ہی ملے گی.